हम शुक्रगुज़ार हैं खुदावंद के उसने मौका दिया है कि हम उसकी शुक्रगुज़ारी करें और उसके पाक पवित्र नाम को आप लोगों तक पहुँचाएँ इस टेक्नोलॉजी के ज़रिए कि जब आप उसके मुक़द्दस नाम की महिमा को सुनें, तो आप यकीनन बरकत पाते हैं क्योंकि उसका कलाम बेतसीर नहीं लौटता, वो अपना काम करता है। यीशु मसीह जब प्रेयर करते थे, आज हम प्रेयर के मुतल्लिक बात करेंगे। उसके जो प्रेयर है, ये हमें तो क्लीन और नीट करती है, लेकिन जब हम लोगों के लिए प्रेयर करते हैं, तो फिर हमारी लाइफ में कैसे काम होते हैं। इस बारे में हो सकता है पहले भी हम जानते हों, लेकिन जितना हमारी नॉलेज में इज़ाफ़ा होगा प्रेयर के बारे में, हम उतने ऊपर जाएँगे, बड़े होंगे और खुदा हमें और बढ़ाएगा। हमारे ज़हन को खोलेगा कि हम उसके कलाम में से कुछ नई बात सीखें और हम ईमान में मज़बूत बनते जाएँ। जब हम नई बातों को सीखते हैं, क्योंकि जब भी खुदा का कलाम खुलता है तो वो हर रोज़ नया होता है और हमारे लिए नई ज़िंदगी लेकर आता है, नई बात हमें बताता है। ये मुक़द्दस कलाम की खूबी है, ये उसकी ब्लेसिंग है, ये उसका मसा है कि जब भी मुक़द्दस कलाम खुलता है तो एक नई बात को लेकर आता है। मैं खुदा का खादम होते हुए आपको बताना चाहता हूँ कि हमारी लाइफ में प्रेयर का होना कितना ज़रूरी है। जिस तरह हमारा जिस्म जो बना हुआ है मट्टी से, उसके अंदर जितना खुदा ने हमारे अंदर रूह फूंका है उसका होना ज़रूरी है, इतना ही उस रूह के अंदर प्रेयर का होना ज़रूरी है। रूह के अंदर प्रेयर का होना ज़रूरी है, दुआ का होना ज़रूरी है। जब हमारी रूह में दुआ होगी, जब हम रूह, बाइबल मुकद्दस बयान करती है कि जब तुम दुआ करो तो रूह और जान और अकल, यानी पूरे अपने पूरे जितने बॉडी पार्ट्स हैं और ये जो आपकी रूह खुदा ने अपने अंदर आपके अंदर डाली है, उससे आप दुआ करें पूरी भरपूरी के साथ, सच्चाई के साथ, तभी तो आप पाक रूह से ममूर होंगे। दूसरा जो मददगार रूल कुद्दस है, ये तब हमारी लाइफ में काम करता है जब हम पूरी रूह से जो पहले हमारे अंदर फूकी गई है उसको पाक करके दुआ करते हैं, तो फिर खुदा का पाक रूह हमारे अंदर काम करता है। बाइबल मुकद्दस बयान करती है कि यीशु मसीह जब प्रेयर करते थे तो वो आजकल के बिलीवर की तरह नहीं करते थे जो आजकल बिलीवर कर रहे हैं, या रसूल जब प्रेयर करते थे वो आजकल के बिलीवर की तरह नहीं करते थे, आजकल के ईमानदारों की तरह नहीं करते थे। वो उनकी एक जिंदगी का प्रेयर एक हिस्सा बन चुकी थी, वो आदत नहीं थी, वो खुदा के साथ उनका एक मेल मिलाप बन चुका था। वही रसूल हमें भी ये सिखाते हैं। यीशु मसीह ने अपने रसूलों को सिखाया, अपने शागिर्दों को सिखाया और उसने कहा कि इरशाद आज़म को लोगों तक लेकर जाओ, उनको भी सिखाओ। हमने सीखना है उनसे, बाइबल मुकद्दस से। जिस तरह आज मैं आपको बता रहा हूँ, आप कुछ ना कुछ जरूर सीखेंगे। ये सीखने सिखाने का अमल रुकना नहीं चाहिए, ये जारी रहना चाहिए। जितना हम अपनी लाइफ को सीखने में कन्वर्ट करेंगे, उतना हम सक्सेसफुल होंगे, बढ़ेंगे और आगे बढ़ेंगे। हमारी लाइफ, ये लाइफ हमें बार बार मौका तो नहीं देगी। आज मौका है कि हम उसके पाक नाम की मर्जी को समझें, उसके काम की मर्जी को समझें कि वो क्यों हमारी खातर आया, प्रेयर करना क्यों हमारे लिए ज़रूरी है। आप जानते हैं कि जब अयूब प्रेयर कर रहा था, काफ़ी उसने खुदा के हुजूर दुआ की, बहुत सारी दुआएं की, लेकिन उसका छुटकारा कब हुआ? उसका छुटकारा तब हुआ जब उसने अपने दोस्तों के लिए दुआ की, अपने दोस्तों के लिए प्रेयर की। हम जब लोगों के लिए प्रेयर करते हैं, अपनी मिनिस्ट्रियों के लिए, अपने अच्छे फ्रेंड के लिए, दोस्तों के लिए, जितना हमारा, अगर आप रूहानी हैं तो आपके जो फ्रेंड हैं वो रूहानी होंगे, यकीनन वो आपके साथ उनका और रूहानियत का एक रिश्ता होगा। तो जब आप उनके लिए दुआ करते हैं और दूसरे लोगों के लिए भी दुआ करते हैं, तो यकीनन आप ब्लेस होते हैं। उस प्रेयर में, उस दुआ में जो आप लोगों के लिए करते हैं, उसमें आपका छुटकारा है। वो तो छूट ही रहे हैं, वो तो आज़ादी हासिल कर रहे हैं, रिहाई हासिल कर रहे हैं। जब उनके लिए आप दुआ करते हैं, प्रेयर करते हैं, तो आपका छुटकारा भी साथ साथ चलता है। हो सकता है जो आप लोगों के लिए प्रेयर कर रहे हैं उसमें से आपकी फैमिली छुटकारा पाए, आपके रिश्तेदार छुटकारा पाएं, आपके जो करीबी दोस्त हैं वो छुटकारा पाएं,
آپ کے پڑوسی چھٹکارا پائیں، کیونکہ پریئر اتنا کام کرتی ہے۔ یہ شیطان کے خلاف ایک ایسا اوزار ہے کہ جب ہم اس کے خلاف کھڑے ہوتے ہیں تو ہم اس پر غالب آتے ہیں۔ بنا پریئر کے، بنا کلام کے، بنا خدا کی بلیسنگ کے ہم کچھ نہیں کر سکتے۔ بلیسنگ کب ٹرانسفر ہوتی ہے آپ کے اندر؟ جب آپ پریئر میں بیٹھتے ہیں، پریئر کو اپنے اندر کنٹینیو رکھتے ہیں۔ آپ یہ سمجھے کہ اگر ایک نل پانی دے رہا ہے یا نل کا پانی دے رہا ہے تو کیا وہ پیاسا رہے گا؟ جو دوسروں کو پانی دے رہا ہے کیا وہ خود پیاسا ہوگا؟ اب بھائی اس میں تو پانی نکل رہا ہے، وہ کیسے پیاسا ہوگا؟ اسی طرح آپ کی پریئر ہے۔ اسی طرح جب آپ لوگوں کے لیے شفایت کی دعا کرتے ہیں تو کیا آپ روگ میں رہیں گے؟ آپ کبھی روگ میں نہیں رہیں گے، آپ بھی ساتھ ساتھ شفا پائیں گے۔ اصلی جب یسوع مسیح پریئر کرتے تھے تو تمام لوگوں کے لیے کرتے تھے، اپنے شاگردوں کے لیے۔ تو رسول بھی جو پریئر کرتے تھے کلیسیاؤں کے لیے کرتے تھے۔ جہاں کلیسیوں میں ویکنس ہوتی تھی وہاں رسول پریئر کرتے تھے کہ یہ کلیسیا جو ہے وہ سٹرونگ ہو۔ آپ جانتے ہیں کہ جب پطرس یعقوب کو پکڑا گیا تو اس وقت کی جو حکومت وقت تھا اس نے یعقوب کو قتل کر دیا، یعقوب کو شہید کر دیا۔ تو جب پطرس پکڑا گیا، اعمال کی کتاب میں لکھا ہے کہ پھر کلیسیا کو سمجھ آئی کہ یہ نہیں ہے کہ وہ خدا کے بندے ہمارے لیے دعا کریں، ہمارا بھی کام ہے کہ ہم بھی ان کے لیے دعا کریں۔ جب انہوں نے دعا کی، بائبل مقدس بیان کر دی کہ جیل میں رات کو فرشتہ آیا اور فرشتے نے جیل کے دروازے ہلا دیے اور پطرس جو تھا وہ بہر آیا، چھٹکارا ہوا۔ آپ کی پریئر چھٹکارا ہے، آپ کے لیے بھی اور لوگوں کے لیے بھی۔ اگر آپ پریئر کے اس مقصد کو سمجھتے ہیں، پریئر کی بلیسنگ کو سمجھتے ہیں، تو آپ پریئر سے کبھی ہٹیں گے نہیں، پریئر سے کبھی ایک منٹ بھی سائڈ نہیں کریں گے۔ ہمیشہ آپ پریئر میں رہیں گے اور خدا کو ہمیشہ اپنی ضرورتیں، لوگوں کی ضرورتیں ہمیشہ اس کے حضور رکھیں گے۔ ایسا نہیں کہ ہماری ایسی خواہش ہونی چاہیے کہ ہم اپنے لالچ کے لیے مانگیں، اپنی عیش و عشرت کے لیے مانگیں۔ ایسی چیزیں خدا ہرگز پوری نہیں کرتا، کیونکہ وہ فرماتا ہے کہ تم مانگتے ہو اس لیے کہ عیش و عشرت میں خرچ کرو۔ ہم نے ان چیزوں کو ترجیح نہیں دینی ہے۔ جب ہم اس کی بادشاہی کی طرف، اس کی بادشاہی کو ڈھونڈنا شروع کریں گے تو یقیناً خدا ان چیزوں کو جن کی ہمیں ضرورت ہے، خدا ان کو ہمارے پیچھے پیچھے کرے گا کہ وہ خود بخود ہمارے پیچھے چلیں گے۔ جب ہم چیزوں کے پیچھے چلتے ہیں تو چیزیں ہمارے آگے دوڑتی ہیں اور ہم چیزوں کے پیچھے ہوتے ہیں۔ آج ضرورت ہے اپنے لیے بھی اور دوسروں کے لیے بھی پریئر کریں۔ پریئر بہت سارے لوگوں نے کی، ایلیا نے پریئر کی۔ آپ جانتے ہیں کہ ایلیا بہت بڑا خدا کا سورما تھا، ممسوح تھا۔ جب وہ چاہتا تھا تو بائبل مقدس بیان کرتی کہ ایلیا ہماری طرح طبیعت انسان تھا۔ جب اس نے دعا کی تو 3.5 برس آسمان بند رہا، آسمان سے اوس تک نہیں پڑی۔ بارش تو بڑی دور ہے، اوس تک نہیں پڑی۔ تو جب اس نے دعا کی تو بارش پڑی۔ آپ کی پریئر اتنی مضبوط ہونی چاہیے، طاقتور ہونی چاہیے، اتنی بلیسنگ ہونی چاہیے آپ کی پریئر میں کہ جب آپ پریئر کریں تو آسمان بند ہو جائے، جب آپ پریئر کریں تو آسمان کھل جائے۔ اسی لیے تو بائبل مقدس بیان کرتی ہے کہ جو کچھ تم زمین پر باندھو گے وہ آسمان پر باندھ دیا جائے گا، اور جو کچھ تم زمین پر کھولو گے وہ آسمان پر کھول دیا جائے گا۔ اگر آپ چاہتے ہیں کہ ہم ایسے سٹرونگ ہوں، مضبوط ہوں، بلیس ہوں، تو آپ کو پریئر میں رہنا پڑے گا، دعا میں وقت گزارنا پڑے گا۔ دعا ایک ایسا کام ہے جو خدا کے ساتھ ہم کلام ہونا ہے۔ دعا ایک ایسا لائف کا حصہ ہے جو آپ کو بہت سارے گناہوں سے چھٹکارا دیتی ہے۔ اگر آج آپ ریڈی ہیں بلیس ہونے کے لیے تو آج وقت ضائع مت کریں، خدا میں آ جائیں، بپتائز ہو جائیں اور یسوع مسیح کو، اپنے آپ کو یسوع مسیح میں رنگ لیں۔ جب آپ رنگ لیں گے اپنے آپ کو یسوع مسیح میں تو آپ کے وہی رنگ چڑھنا شروع ہو جائے گا جو یسوع مسیح کا تھا۔ آپ جانتے ہیں جو للاری کپڑوں کو رنگ کرتے ہیں، دوپٹوں کو رنگ کرتے ہیں، وہ پانی کتنا گرم ہوتا ہے جب اس میں وہ ڈالتے ہیں کپڑے کو اور رنگ کو ڈال کر اسے ایک رنگ کا کپڑا اسی رنگ کا بنا دیتے ہیں۔ تو جب آپ یسوع مسیح میں آتے ہیں تو بہت ساری باتیں ہوتی ہیں، بپتائی جب ہوتے ہیں بہت ساری باتیں ہوتی ہیں، لیکن جب آپ اس کے رنگ میں رنگے جاتے ہیں، جب آپ ویسے کام کرنا شروع کر دیتے ہیں تو پھر لوگ آپ کے اس رنگ کو دیکھتے ہیں کہ یار کتنا خوبصورت کسی للاری نے اس کپڑے کو رنگ چڑھایا ہے۔
تو آپ تو انسان ہیں، جب آپ یسوع مسیح کے رنگ میں رنگے جائیں گے تو یقیناً لوگ آپ کی طرف دیکھیں گے۔ کچھ لوگ ایسے بھی ہوں گے جو باتیں کریں گے، لیکن ہم نے ایسا نہیں سوچنا ہے، نہ ایسا دکھاوے کے کام کرنے ہیں۔ ہمیں کلام کیا کہتا ہے، یسوع مسیح کیا کہتا ہے، ہم نے اس کو فالو کرنا ہے۔ تو آج ضرورت ہے کہ ہم ایسی پریئر اپنے اندر پیدا کریں، ایسی دعا اپنے اندر پیدا کریں کہ ہم اپنے خدا کے ساتھ بات چیت کریں، تاکہ ہمارا خدا جو ہمیں برکتوں سے نوازے۔ میرا ایمان ہے کہ آج اس پریئر کے ٹاپک پر جتنی ہم نے بات کی ہے، یقیناً آپ عمل کریں گے اور بڑے ایمان کے ساتھ خدا کے حضور یوں ہی چلتے رہیں گے۔ خداوند آپ سب کو برکت دے، خداوند آپ سب کے ساتھ ہو۔